बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं मिजाज गिरामी खैर व आफियत से होंगे। दोस्तों, आज फिर बदनज़री से मुताल्लिक चौथी वीडियो के साथ में आपके सामने हाजिर हुए हैं। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे बदनज़री का इलाज कुरान करीम की रोशनी में। तो दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा खास है क्योंकि 3 वीडियो में हमने आपको बताया कि बदनज़री के क्या क्या नुकसानात हैं और उनसे क्या क्या परेशानियां पेश आती हैं। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे बदनज़री से कैसे बचा जाए। दोस्तों, हमारी वीडियो बनाने से पहले सिर्फ कोशिश यही रहती है कि दीन से मुतालिक जो भी पैगाम है लोगों तक पहुंचाए जाएं, क्योंकि आज के गफलत भरे दौर में दीन का पैगाम सभी लोगों के पास तक पहुंचना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि दुनियावी मसले मसाइल ये तो खुद ब खुद हमारी ज़िंदगी के अंदर पेवस्त होते जा रहे हैं, लेकिन दीन को सीखने की और समझने की ज़रूरत है। इसलिए आप थोड़ा वक्त निकालकर हमारी वीडियो को ज़रूर देखा कीजिए। और दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हम अपनी कोशिश में कामयाब हो जाएं, तो आप हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर किया कीजिए, जिससे कि दूसरे लोगों के पास भी दीन का पैगाम पहुंच सके। तो दोस्तों, वीडियो को शेयर करने में कोई कंजूसी ना करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए। चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, हम पहले भी आपको इस बात से बाखबर कर चुके हैं कि बदनज़री एक संगीन गुनाह है जो समाज में गंद फैलाता है। लिहाजा जब ऐसी ही बात है तो इसका इलाज भी ज़रूरी है, ताकि इस गुनाह से परहेज़ किया जा सके और इससे बचना आसान हो जाए। दोस्तों, ये बात किसी से छिपी हुई नहीं है। आज के तरक्की याफ्ता समझे जाने वाले इस दौर में इंटरनेट और टीवी की वजह से घर घर में फिल्में, ड्रामे, सीरियल्स वगैरह बहुत आम होते जा रहे हैं, जिसकी वजह से उरियानियत और बेहयाई का सैलाब उमड़ आया है। जवान औरतें बन ठनकर बेपर्दा गली बाजारों में घूमती फिरती हैं। होर्डिंग और इश्तिहारबाजी यानी मशहूर होने के नाम पर सड़कों के किनारे पर औरतों की पुरकशिश तस्वीरें लटकी हुई होती हैं। दोस्तों, अखबारों और मैगजीन में तो औरतों की तस्वीर आना आम बात हो गई है। ऐसे हालात में नौजवान तो क्या, बूढ़ों के लिए भी अपनी नज़र की हिफाजत करना एक मुसीबत बन गया है। काफ़ी कोशिशों के बावजूद भी इस गुनाह से बचने की कोई सूरत इंसानी नज़रों को दिखाई नहीं देती। लेकिन फिर भी जितने भी लोगों के दिलों में अल्लाह पाक की हिदायत की रोशनी मौजूद है, वो इस गुनाह से बचने की भरपूर कोशिश करते हैं। लेकिन फिर भी अगर उनसे इंसान होने के नाते ये गुनाह जाने अनजाने में हो भी जाता है तो वो लोग अंदर ही अंदर कुढ़ते रहते हैं। लिहाजा ये बात ज़रूरी समझी गई है कि कुरान की रोशनी में इस बीमारी से बचने के चंद मुजर्रब नुस्खे पेश किए जाएं, ताकि इंसानी खताकार आंखें हराम से बचकर हलाल की तरफ मुतवज्जो हो जाएं, शहवत की भड़की हुई आग के शोले ठंडे हो जाएं, पाकीज़गी और पाक दामनी की जिंदगी गुजारना आसान हो जाए। दोस्तों, बदनज़री से बचने के लिए कुरान करीम की रोशनी में 7 नुस्खे आप लोगों के सामने पेश किए जा रहे हैं। आप लोग और फरमाइए। दोस्तों, बदनज़री का सबसे बेहतरीन इलाज यह है कि अपनी निगाहों को पस्त रखा जाए। गली कूचों बाजारों में चलते हुए अपनी निगाहें नीचे रखने की आदत बना ली जाए। जब पैदल चलें तो सड़क पर नजर रखनी चाहिए, और जब सवारी पर चलें यानी स्कूटर या बाइक वगैरह पर चलें तो निगाहें बस उतनी ही उठानी चाहिए कि दूसरी सवारियों को रास्ता चलते वक्त लोगों को गुजरने का पता चलता रहे। किसी के चेहरे की तरफ नजर ना उठाई जाए, इसलिए कि बदनज़री के इस गुनाह की शुरुआत देखने से ही होती है। अगर नजर खता करे और गलत जगह उठने का इरादा करे तो इस्तग़फ़ार पढ़ लीजिए और फिर निगाहें नीची कर लीजिए। दोस्तों, इस आदत को अपनाने के लिए अपनी भरपूर कोशिश करते रहें, यहाँ तक कि यह आदत जिंदगी का अहम हिस्सा बन जाए कि इसको अपनाए बगैर दिल को सुकून ही ना मिले। दोस्तों, जो लोग ऑफिशियली वर्क करते हैं, काम काज में घिरे रहते हैं, उन लोगों को चाहिए अगर ऑफिशियली ज़रूरी काम के सिलसिले में किसी औरत से बात करनी पड़े तो उस औरत के चेहरे की तरफ नजरें ना करें। इसी तरह मॉल वगैरह में खरीदारी करते वक्त औरत से बात करने की ज़रूरत पड़ जाए तो उस औरत की तरफ अपनी नजरें बिल्कुल ना करें, बल्कि इस तरह गैर महरम से बात की जाए जिस तरह 2 नाराज बंदे किसी मजबूरी के तहत एक दूसरे से बात करते हैं और एक दूसरे के चेहरे को देखना पसंद नहीं करते, और साथ ही साथ दोनों की एक दूसरे से आंखें भी नहीं मिलती। इसी तरह ऑफिस के काम के सिलसिले में और खरीदारी करते वक्त गैर महरम से बात करते वक्त जहन में ये ख्याल रखें कि गैर महरम से मेरी अल्लाह ताला के लिए नाराजगी है, लिहाजा उसके चेहरे को मुझे नहीं देखना। दोस्तों, अगर अपनी नजर नीची रखेंगे
تو بد نظری سے بچنا آسان ہو جائے گا۔ بد نظری سے بچنے کے لیے دوسرا نسخہ یہ ہے، اگر بد نظری سے بچنا ہے تو پھر جتنا جلدی ممکن ہو سکے دیندار، فرمانبردار اور خوبصورت لڑکی سے شادی کر لی جائے تاکہ اس سے اپنی جنسی ضرورت پوری ہو سکے۔ اگر کوئی انسان بھوکا ہو، پھر وہ چاہے کہ نفل نماز پڑھنے سے اس کی بھوک مٹ جائے اور اس کا پیٹ بھر جائے، تو اس کو اپنا علاج کرانا چاہیے، اس لیے کہ نفل نماز پڑھنے سے بھوک نہیں مٹے گی، بلکہ بھوک کا علاج تو کھانا ہے اور اسی سے اس کی بھوک مٹے گی۔ اسی طرح نظر کو پاکیزہ رکھنے کا طریقہ بھی یہی ہے کہ شادی کر لی جائے اور اللہ تعالیٰ سے پاکیزہ نظر حاصل ہونے کی دعا کی جائے۔ دوستو، جب موقع ملے تو اپنی بیوی کے چہرے کو محبت کی نگاہ سے دیکھیں، اللہ کا شکریہ ادا کریں کہ اگر یہ نعمت نہ ملتی تو کتنی مصیبت ہوتی۔ جو شوقیہ نظریں گلی کوچوں بازاروں میں چلنے والی بے پردہ عورتوں پر ڈالتا ہے، وہ نظریں اپنی بیوی پر ڈالے اور بیوی کو صاف ستھرا رہنے کی اور اچھے اچھے کپڑے پہننے کی نصیحت کرے اور دل میں یہ بات سوچے کہ اگر میں غیر محرم کی طرف دیکھوں گا تو اللہ تعالیٰ ناراض ہوں گے اور اگر بیوی کو دیکھوں گا تو اللہ تعالیٰ راضی ہوں گے اور خوش ہوں گے۔ دوستو، حدیث پاک میں ہے، جو شخص اپنی بیوی کو دیکھ کر مسکراتا ہے اور بیوی اپنے شوہر کو مسکرا کر دیکھتی ہے تو اللہ تعالیٰ ان دونوں کو دیکھ کر مسکراتے ہیں۔ تو حلال اور پاکیزہ چیز یعنی اپنی بیوی کو جی بھر کر دیکھیں تاکہ حرام کی طرف دل مائل ہی نہ ہو، اور جب بھی دل غیر محرم کی طرف دیکھنے کی خواہش کرے تو تصور میں اپنی بیوی کا چہرہ لائیں۔ دوستو، اگر اس طرح سے کیا جائے گا تو اس گناہ کا خیال دل سے دور ہو جائے گا انشاءاللہ۔ بد نظری کا تیسرا نسخہ، جب بھی شیطان انسان پر حملہ کرے اور دل میں گناہ کا وسوسہ ڈالے تو اللہ کے ذکر کے ذریعے شیطان کے داؤ سے اپنا بچاؤ کرنا چاہیے۔ لہٰذا بازار میں گزرتے ہوئے اللہ کا ذکر کرنے کی عادت ڈالنی چاہیے، ہو سکے تو ہاتھ میں تسبیح رکھ لیں اور اس پر اللہ کا ذکر کریں، ورنہ دل ہی دل میں بھی اگر اللہ کا ذکر کرتے رہیں وہ بھی بہتر ہے۔ دوستو، غفلت گناہ کی پہلی سیڑھی ہے، ذکر کے ذریعے غفلت دور کی جائے۔ دوستو، اللہ کے ذکر میں بڑی فضیلت ہے۔ ذکر کا نور رفتہ رفتہ دل میں ایسا سرور پیدا کرتا ہے کہ غیر کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھنے کو جی ہی نہیں چاہے گا۔ لہٰذا بد نظری سے بچنے کا یہ تیسرا نسخہ ہے، اللہ کا ذکر خوب کثرت سے کیا جائے تاکہ اس گھنونے گناہ سے بچنا آسان ہو سکے۔ بد نظری سے بچنے کا چوتھا نسخہ ہے اللہ کا ڈر۔ نفس جب بھی غیر محرم کی طرف دیکھنے کا تقاضا کرے تو فوراً اپنے دل میں یہ سوچے کہ اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں۔ دوستو، اس کا اثر یہ ہوگا کہ نگاہ کو قابو میں رکھنا آسان ہو جائے گا۔ دوستو، اس کی آسان سی مثال یہ ہے کہ اگر غیر محرم کی طرف دیکھنے کا ارادہ ہوتا ہے اور اس غیر محرم کا باپ یا بھائی یا شوہر سامنے کھڑا ہو اور وہ ہماری طرف دیکھ رہا ہو تو کیا ہماری نظریں اس حال میں اس عورت کے چہرے کی طرف اٹھ سکیں گی؟ ظاہر ہے اس حال میں اس غیر محرم کی طرف دیکھنے میں ہمیں جھجک محسوس ہوگی کہ اگر اس کے باپ، بھائی یا شوہر نے دیکھ لیا تو ہم سے سخت خفا ہوگا۔ اسی طرح اگر غیر محرم کی طرف دیکھنے کا من کرے تو دل میں یہ سوچ لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے اور انہوں نے غیر محرم کی طرف نظریں اٹھانے سے منع کیا ہوا ہے۔ اگر اس کے باوجود بھی ہم غیر محرم کو دیکھیں گے تو یقیناً اللہ کو جلال آئے گا، اور اگر اس نے اس گناہ کی وجہ سے ہماری پکڑ کر لی تو ہمارا کیا ہوگا؟ تو دوستو، اگر دل میں اللہ کا ڈر اور خوف ہوگا تو بد نظری سے بچنا آسان ہو جائے گا۔ بد نظری سے بچنے کا پانچواں نسخہ اپنے نفس کے ساتھ مجاہدہ ہے۔ اپنے نفس کے ساتھ مجاہدہ اور محنت کریں۔ جب بھی بد نظری کا دل کرے تو اپنی آنکھوں کو غیر محرم کی طرف پڑھنے سے بچائیں۔ دل میں یہ خیال کریں کہ اگر میں اس گناہ سے بچوں گا، اپنی نظر کی حفاظت کروں گا تو اللہ تعالیٰ اس گناہ سے بچنے کی برکت سے مجھے آخرت میں اپنا دیدار نصیب فرمائیں گے۔ تو دوستو، اگر آپ نے اپنی نفس کے ساتھ مجاہدہ کیا تو بد نظری سے بچنا آسان ہو جائے گا۔ بد نظری سے بچنے کا چھٹا نسخہ امانت میں خیانت کرنے کے ڈر سے امانت کی حفاظت کرنا۔ دوستو، اسی طرح اپنے ذہن میں یہ بات بھی رکھنی چاہیے کہ یہ آنکھیں اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی امانت ہیں، مجھے اس امانت کو اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق استعمال کرنا ہے۔ اگر اللہ کے حکم کے خلاف اس کو استعمال کروں گا تو امانت میں خیانت ہو جائے گی۔ پھر دل میں یہ بات بھی سوچیں کہ دنیا کا عام دستور ہے کہ جو بندہ ایک مرتبہ امانت میں خیانت کرتا ہے تو دوسری مرتبہ اس کے پاس کوئی امانت نہیں رکھتا۔ کہیں ایسا نہ ہو
کہ اللہ کی دی ہوئی اس بنائی کو غیر محرم کو دیکھنے کے لیے استعمال کروں اور قیامت کے دن خدا نخواستہ مجھے بنائی واپس ہی نہ کی جائے۔ اگر میں قیامت کے دن اندھا کھڑا کیا گیا تو پھر میرا کیا ہوگا؟ اس لیے دوستو، جب غیر محرم کی طرف دیکھنے کا من کرے تو اگر اس طرح کی بات دل میں سوچ لی جائے تو بد نظری سے بچنا بہت زیادہ آسان ہو جائے گا۔ دوستو، بد نظری سے بچنے کا 7واں نسخہ قرآن شریف کی روشنی میں آپ کے سامنے بیان کر رہے ہیں۔ جب بھی دل میں بد نظری کرنے کا خیال آئے تو فوراً دل میں یہ بات سوچیں کہ میں ایک مسلمان ہوں اور مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ ہر وقت دل میں اللہ پاک کا ڈر بٹھائے رکھیں، اور اگر میں اس گناہ کو کروں گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی میرے لیے وہ وقت نہیں آیا کہ جس وقت میں اللہ پاک سے ڈروں۔ حالانکہ مسلمانوں کی تو ہر وقت ہی ذمہ داری ہے کہ وہ اللہ پاک سے ڈرتے رہیں۔ تو دوستو، اگر بد نظری کرنے کا دل میں خیال آئے تو فوراً اس بات کو سوچیں اور اپنے دل میں اس بات کو اچھی طرح سے جما لیں کہ مسلمان کو ہر وقت اللہ پاک سے ڈرنا ہے، اور جب کبھی بھی بد نظری کی طرف دل مائل ہو تو اللہ کا خیال دل میں لایا جائے تو انشاءاللہ بد نظری سے بچنا آسان ہو جائے گا۔ دوستو، بد نظری سے بچنے کے 7 نسخے جو آپ کو قرآن شریف کی روشنی میں بتائے گئے ہیں، امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ سبھی لوگوں کو سمجھ آ گئے ہوں گے، اور آج ہم اللہ سے وعدہ کرتے ہیں کہ انشاءاللہ ان تمام طریقوں کو ہم اپنی زندگی میں ضرور لائیں گے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بد نظری سے ہم سبھی لوگوں کی حفاظت فرمائے، آمین۔ چلیے دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔